بسم اللہ الرحمن الرحیم. خوشبو اور محبتوں کی شاعرہ پروین شاکر کو مداحوں سے بچھڑے 26 برس بیت گئے. اسلام آباد اے پی پی. خوشبو اور محبتوں کی شاعرہ پروین شاکر کو مداحوں سے بچھڑے 26 برس بیت گئے. وہ 24 نومبر 1952 میں کراچی میں پیدا ہوں. جامعہ کراچی سے فارغ التحصیل نے بہت چھوٹی سی عمر میں شعر اور شاعری کا آغاز کیا اور محبت، حسن اور عورت کو اپنا موضوع سخن بنایا. ان کی شاعری میں کہیں کرب اور کہیں شگفتگی ہے. احمد ندیم قاسمی جیسے ادیب کی سرپرستی حاصل کی. معروف کتابوں میں خوشبو، سجبر، خود کلامی، انکار اور ماہ تمام شامل ہیں. نثری تحریروں پر مبنی کتاب کوشہ چشم بھی خوب بھائی. پروین شاکر نے اردو غزل کی رومانوی کیفیت کو نسوانی آہنگ سے نوازا اور ان کی پہلی ہی کتاب خوشبو کو ایوارڈ سے نوازا گیا. انہیں پرائڈ آف پرفارمنس اور آدم جی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا. 26 دسمبر 1994 کو 42 سال کی عمر میں ان کا انتقال اسلام آباد میں ایک ٹریفک حادثے میں ہوا. مگر ان کے الفاظ کے انتخاب اور لہجے کی شگفتگی کا سحر آج بھی زندہ ہے. اللہ حافظ.